شيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم له معقبات من بين يديه ومن خلفه يحفظونه من امر الله ان الله لا يغير ما بقوم حتى يغيروا ما بانفسهم واذا اراد الله بقوم سوءا فلا مرد له وما لهم من دونه من بال هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ الصحابة الثقال صدق الله العظيم آیت نمبر دس سے لے کر آیت نمبر تیرہ تک سورہ رات ہم سمات کریں گے لہو مواقبہ من بین یدہی و بن انسان کے لیے یکے بعد دیگرے آنے والے فرشتے ہیں اس کے آگے بھی اور اس کے پیچھے بھی یک من امر اللہ وہ نگہبانی کرتے ہیں اس کی اللہ کے حکم سے ان اللہ لا یغیر ما بقوم بے شک اللہ تعالیٰ نہیں بدلتا کسی قوم کی اچھی یا بری حالت کو حتی غیرو ما بے انفسہم جب تک وہ لوگ اپنے آپ میں تبدیلی پیدا نہیں کرتے جب تک کہ لوگ اپنے آپ میں تبدیلی پیدا نہیں کرتے اللہ تعالیٰ ان کی حالت کو بدلتا م نہیں, م نہیں عروج و ترقی عزت و خوشحالی اور امن و آفیت کی جن نعمتوں سے کوئی قوم بہرا ہوتی ہے ان سے اسے بلا وجہ محروم نہیں کر دیا جاتا بلکہ جب وہ خود اپنے اچھے اعمال کو برے اعمال سے پسندیدہ خسال کو ناپسندیدہ اطوار سے فرض شناسی محنت اور جفاکشی کی صفات کو فرض ناشناسی سال انگاری اور دو ہمتی سے بدل دیتی ہے اس وقت قدرت کا اٹل قانون اسے عزت کی بلندیوں سے ذلت و نامرادی کی پستیوں میں دھکیل دیتا ہے سمجھ گی یعنی جب بھی بندہ اللہ تعالیٰ کے حکموں کے خلاف کرتا ہے تو اللہ تعالیٰ ان کو عزتوں سے ذلتوں کی طرف دھکیل دیتا ہے ان اللہ علیہغیرماب انفس ماب قومِ حطیٰغیرم مَا بنفس ہیں اس اسی طرح کسی خسال قوم یا فرد کو بلا وجہ خوشحال نہیں بنا دیا جاتا دونوں دونوں چیزیں ہیں بلکہ پہلے اسے اپنے مضموم خصلتیں چھوڑنی پڑتی ہیں اور خساس خسال حمیدہ سے اپنے آپ کو متصف کرنا پڑتا ہے تب اس کی حالت بدلی جاتی ہے کوئی برا ہے تو اسے یوں ہی عزت نہیں دے دی جاتی کہ یہ برا ہے ٹھیک ہے جانے دو کیا جانے دو ایسا نہیں ہوتا اس کو بری عادات چھوڑنی پڑتی ہیں پھر اسے عزت نصیب ہوتی ہیں اور اگر کوئی ذلتوں میں چلا جاتا ہے تو اسے خامقہ ذلتوں میں نہیں پھینک دیا جاتا وہ پہلے کسی نیکی کی راہ پہ ہوتا ہے اور اس کو چھوڑ دیتا ہے اور چھوڑنے کے بعد وہ بری عادات کو اختیار کر لیتا ہے تو اسے ذلتوں میں پھینک دیا جاتا ہے یعنی عزتیں اور ذلتیں بلا وجہ نہیں دی جاتی عزتیں اور ذلتیں بلا وجہ نہیں دی جاتی ان کے پیچھے کچھ نہ کچھ ہوتا ہے وہ ازارا بقوم سو ان فلاں مردلا اور جب ارادہ کرتا ہے اللہ تعالیٰ کسی قوم کو تکلیف پہنچانے کا تو کوئی ٹال نہیں سکتا اسے جب اللہ تعالیٰ کسی کو تکلیف دینا چاہتا ہے تو کوئی اسے ٹال نہیں دنیا, سکتا ومالحمدون ہی مم وال اور نہ ہی ان کے لیے اللہ تعالیٰ کے مقابلہ میں کوئی مدد کرنے والا ہوتا ہے کوئی مدد کرنے والا بھی دنیا. نہیں ہوتا جب کوئی قوم بار بار کی نصیحتوں ان کے بعد پہم تنبیہوں اور سرزنشوں کے باوجود اپنی اصلاح نہیں کرتی اور اپنی اصلاح کے لیے جو مہلت اسے دی جاتی ہے وہ بھی غفلت میں گزار دیتی ہے اور اللہ تعالیٰ اس کو اپنے اعمال کے بدلے میں کوئی سزا دینے کا فیصلہ کر لیتا ہے تو پھر کوئی طاقت اس کو اپنے اعمال کے نتیجے سے نہیں بچا سکتی یہ وہ قانون قدرت ہے جس میں کوئی استثناء نہیں وہ حقیقت ہے جو ناقابل تردید ہے کیا امت مسلمہ کو اپنے اعمال و اتوار کی اصلاح کی طرح متوجہ کرنے کے لیے اس روشن آیت کے بعد بھی کسی سمجھانے والے کی ضرورت باقی ہے کہ اللہ تعالیٰ خواہ مخواہ کسی کو تکلیف میں مبتلا نہیں کرتا, نہیں کرتا کوئی نہ کوئی وجہ محطیق ہوتی محطیق ہے ولدی یوری کم البرک وطمع وہی ہے جو تمہیں دکھاتا ہے بجلی کبھی ڈرانے کے لیے اور کبھی امید دلانے کے لیے وہی انشی اس اور اٹھاتا ہے دوش ہوا پر بھاری بادل یہ وہی اللہ ہے اللہ تعالیٰ کی قدرت کاملہ پر اور شوائد پیش کیے جا رہے ہیں کہ بادلوں میں جو بجلی کونتی ہے جس کی خیر خیر خیرہ کن چمک کو دیکھ کر تمہارے دلوں میں بیم و رجا کی کیفیت پیدا ہو جاتی ہے تمہیں دلی دل میں ڈر بھی رہے ہوتے ہو کہ کہیں تم پر گر کر تمہیں ہلاک نہ کر دے اور خوش بھی ہو رہے ہوتے ہو کہ بارش ہوگی کھیت اور باغات سراب ہو جائیں گے اور تم نہال ہو جاؤ گے یہ بجلی اور یہ بھاری بھرکم بادل جو ادھر ادھر منڈلاتے پھر رہے ہیں تمہیں معلوم ہے یہ کس نے پیدا کیے یہ اللہ تعالیٰ کی ذات بابرکات ہے جس کی تخلیق کا یہ کرشمہ ہے خوفن اور تمعا کے منصوب ہونے کی یہ وجہ بھی ہو سکتی ہے کہ یہ آل ہیں اور یہ بھی کہ مفہور لہو ہیں اللہ تعالیٰ سمجھ کے اس پہ عمل کرنے کی توفیق نصیب فرمائے